محترم حیدر کدکوری صاحب نعت خوانی کے فرائض انجام دے رہے تھے اور آپ محسوس ہو رہے تھے، جزاک اللہ خیر الجزا۔ لو منزل ہفتم کو چلے ماہ رسالت، کتنی عظیم ترین ذات ہے، علماء حق یہاں تشریف فرما ہے، یہ طلاب سبیل احترام اور موالیان حیدر کرا تشریف فرما ہے۔ لو منزل ہفتم کو چلے ماہ رسالت، الحمد کے نعروں کی بجی خلد میں نوبت، لینے کو فرشتوں کا بڑھا شوق زیارت، سر رکھ دیے دیواروں پہ حوروں نے بحسرت، گل تھا کہ وہ آتا ہے جو شاہد و سرا ہے، صلوات پڑھو آمد محبوب خدا ہے، صلوات پڑھو آمد محبوب خدا ہے، اس لیے کہ کائنات کی عزت اور رفت کا نام ہے، کل کائنات کا نام ہے ذات رسول عربی، وہ رسول عربی جو دبیر صحن انسانی، خطیب اوج فارا، سوار توسن وقت رما، والی نظام عرض و سما، باعث ایجاد کائنات، حاکم مخلوقات الہیہ، جگر گوشائے آمنہ، سرخیل رسولان سلف، آسمان رجد و ہدایت، پیغمبر آفاق، روح کائنات، مرجع خیر الانام، شفیع یوم القیام، کلزم رحمت معبود، سلطان عرب، بادشاہ کون و مکان، بحر عطا، نور خدا، شافع یوم الجزا، شمس الضحا، شاہ نما، فخر انبیاء، حبیب کبریا، امام الاولیاء، خیر الورا، خسر دو جہاں، فرما روائے عالم، سرکار دو عالم، کعبہ ایمان، قبلہ ایقان، دلیل وجود خدا، دلیل وجود خدا، نام رسول لذت روح حیات ہے، ذات اس کی وجہ خلقت کل کائنات ہے، بے مثل بے نظیر ہے، اعلیٰ صفات ہے، کل مرکز صفات محمد کی ذات ہے، کل مرکز صفات محمد کی ذات ہے، یہ شاخ امر کنب مشیت کا پھول ہے، صبح حیات نو کا پیمبر رسول ہے۔ اب یہ مصر ارباب ولا تشریف فرما ہے، صبح حیات نو کا پیمبر رسول ہے، جو گمراہ یقین ہے وہ سلطان دی نہیں، سجدے سبھی ابس ہے جو روح یقین نہیں، محتاج کسب علم امام مبین نہیں، ان پڑھ نبی اور یہ ممکن نہیں نہیں، ان پڑھ نبی اور یہ ممکن نہیں نہیں، کل علم خشک و تر کا خزینہ رسول ہے، حیدر احباب علم مدینہ رسول ہے، کل علم خشک و تر کا خزینہ رسول ہے، حیدر احباب علم مدینہ رسول ہے۔ حضرت آپ ہیں اور آپ کی بہترین سماعتیں ہیں، شعراء سبیل احترام ہیں، علماء حقہ ہیں، انشاءاللہ آپ علماء حقہ کی تقاریر سے بھی مستفیض ہوں گے اور شعراء سبیل احترام کے کلام کو بھی یکے بعد دیگر سماعت کرتے رہیں گے، یہ سلسلہ جاری اور ساری رہے گا انشاءاللہ۔ آئیے حضرات، میں بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ التماس کر رہا ہوں، محترم مستقیم قریشی صاحب سے تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں۔ تشریف لا رہے ہیں محترم جناب مستقیم قریشی صاحب۔ اب ویسے بھی اچھے دن آنے کے بعد انہوں نے اپنے کام کا جو ہے وہ دستور بدل دیا ہے، یہ آپ تک یہ کچھ اور ذبح کرتے تھے، لیکن اب کلام کے ذریعے دشمنان اہل بیت اطہار کے جوڑ توڑ الگ الگ کر رہے ہیں۔ نعرہ حیدری! مستقیم صاحب تشریف، قریشی صاحب تشریف لا رہے ہیں، بلند ترین آواز میں ارباب ولا موالیان حیدر کرار، بارگاہ امیر کائنات میں شرف حاضری پانے والوں، جو جہاں تشریف فرما ہے وہیں اپنی حاضری کا ثبوت دیتے ہوئے دونوں ہاتھ بلند کر کے پوری طاقت و توانائی کے ساتھ نعرہ حیدری! نعرہ حیدری! نعرہ صلوات! السلام علیکم۔ چار مصرے بطور خاص ملاحظہ کریں۔ ارشاد نبی کیا ہے ذرا یاد کیا کر، ذرا یاد کیا کرے، ارشاد نبی کیا ہے ذرا یاد کیا کرے، ارشاد نبی کیا ہے ذرا یاد کیا کرے، تو اپنی نمازوں کو نہ برباد کیا کرے، برباد کیا کرے، تو اپنی نمازوں کو نہ برباد کیا کر۔ بطور خاص ملاحظہ کرے، ہے قربانی تم بات تجھے یاد ہے لیکن،
تجھے یاد ہے لیکن اے قربانی دمبا تو تجھے یاد ہے لیکن قربانی دمبا تو تجھے یاد ہے لیکن شبیر کے سجدے کو کبھی یاد کیا کر ارشاد نبی کیا ہے ذرا یاد کیا کر ذرا یاد کیا کر ارشاد نبی کیا ہے ذرا یاد کیا کریں ارشاد نبی کیا ہے ذرا یاد کیا کریں تو اپنی نمازوں کو نہ برباد کیا کرے برباد کیا کرے کہ قربانی دمبا تو تجھے یاد ہے لیکن تجھے یاد ہے لیکن اے قربانی دمبا تو تجھے یاد ہے لیکن قربانی دمبا تو تجھے یاد ہے لیکن شبیر کا سجدہ بھی کبھی یاد کیا کرے ہاں یاد کیا کرے بابا سے بلند درود پڑھ دیا حضرت یہ چار مصرے بطور خاص پیش کرتا ہوں سماعت کر لیں تاریخ آئینہ میں ہر ایک بار دیکھیے تاریخ آئینہ میں ہر ایک بار دیکھیے ہے کون جانشین کا حقدار دیکھیے ہے کون جانشین کا حقدار دیکھیے ملاحظہ کریں مولا کائنات علی کے سوا ہے کون اے مولا کائنات علی کے سوا ہے کون حج ودا کا خطبہ سرکار دیکھیے حج ودا کا خطبہ سرکار دیکھیے ایک منقبت کے چند شعر میں حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے یہ سنے گا دوست کیا کہیں گے مصطفیٰ منبر پہ سن کر دیکھیے کیا کہیں گے مصطفیٰ منبر پہ سن کر دیکھیے اور آئیے آ کرے اور آئیے آ کرے غدیر خم کا منظر دیکھیے کیا کہیں گے مصطفیٰ منبر پہ سن کر دیکھیے بطور خاص ملاحظہ فرمائے وقت مشکل میں علی کا نام لے کر دیکھیے وقت مشکل میں علی کا نام لے کر دیکھیے اور کیسے آ جاتا اور کیسے آ جاتا ہے کوزے میں سمندر دیکھیے کیسے آ جاتا ہے کوزے میں سمندر دیکھیے اور یہ شعر بطور خاص ملاحظہ کریں جانشینی مصطفیٰ کا خود پتہ چل جائے گا
جانشین مصطفیٰ کا خود پتہ چل جائے گا، اور جائیے جا کرے اور جائیے جا کرے نبی کا، اور پہلے بھی ستارے دیکھیے، جائیے جا کرے نبی کا پہلے بھی ستارے دیکھیے، اور ہے درود سے منور محفل جشن قدیر، اور ہے درود سے منور محفل جشن قدیر، اور آج جنت سے بھی بہتر ہے میرا گھر دیکھیے، آج جنت سے بھی بہتر ہے میرا گھر دیکھیے، کتنے محفل میں ہے مومن یہ پتا چل جائے گا، کتنے محفل میں ہے مومن یہ پتا چل جائے گا، اور چھیڑ کر اس کی رے اور چھیڑ کر اس کی رے علی، اور چہروں کا منظر دیکھیے، چھیڑ کر ذکر علی چہروں کا منظر دیکھیے، بطور خاص حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں، اور ہاتھ پر زہرا کے جیسے جو کی روٹی کا وجود، ہاتھ پر زہرا کے جیسے جو کی روٹی کا وجود، اور اسی طرح دستے علی پر اور باب خیبر دیکھیے، اس طرح دستے علی پر باب خیبر دیکھیے، مل نہیں سکتی علی کے کارناموں کی مثال، مل نہیں سکتی علی کے کارناموں کی مثال، اور حق پرستوں کی ہر کی اور تاریخ پڑھ کر دیکھیے، کیسے آ جاتا ہے کوزے میں سمندر دیکھیے، مختم ملاحظہ فرمائے، صورت اشعار میں کوثر پیئیں گے مستقیم، صورت اشعار میں کوثر پیئیں گے مستقیم، اور آج ہے جوگی پورا میں اور جشن ہے در دیکھیے، آج ہے جوگی پورا میں جشن ہے در دیکھیے، اور جائیے جا کر نبی کا پہلے بستر دیکھیے۔